अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ तहमीना शेख। 10 अक्टूबर को दोपहर के टाइम 2:38 पर इस्लामाबाद के इलाके हमक मॉडल टाउन के एक मशहूर रेस्टोरेंट पर दो लड़कियां आती हैं, फैमिली हॉल में जाकर बैठ जाती हैं। वेटर आता है, ऑर्डर लेने के लिए पूछता है तो वेटर को पुलाव का ऑर्डर देती हैं। कुछ देर के बाद दो लड़के आते हैं और उसी फैमिली हॉल में इन लड़कियों के पास जाके बैठ जाते हैं। अब वेटर पुलाव लेके आया तो पूछा कि और कुछ चाहिए तो बताइए, जिस पर जवाब ये दिया गया लड़कों की जानिब से कि सबके लिए एक एक कोल्ड ड्रिंक ले आए, यानी कि कुल 4 कोल्ड ड्रिंक्स ले आए। वेटर चला गया और ये चारों फैमिली हॉल में बैठे हुए बातें करने लगे। इस पूरे फैमिली हॉल में इन चारों के अलावा और कोई नहीं था, यानी कोई कस्टमर भी नहीं था। पुलाव खा रहे हैं, कोल्ड ड्रिंक्स आ गई हैं, उनको पिया है और फिर उसके बाद एक लड़का और एक लड़की उठे और उस हॉल से बाहर चले गए। पीछे हॉल में एक लड़का और एक लड़की बच गए। अब वो बैठे हुए हैं, बातें कर रहे हैं। लड़का उठता है, इसी फैमिली हॉल के दरवाजे को जो कि शीशे का लगा होता है उसको जाकर अंदर से लॉक करता है और वापस उसी टेबल पर आ जाता है जहां पर ये दोनों बैठे हुए थे। अचानक से जोरदार किस्म की आवाज आती है, ठा ठा की आवाज। वहां की इंतजामिया भागती है हॉल की जानिब, इसी फैमिली हॉल की जानिब। मालिक जो होता है रेस्टोरेंट का वो भी वहां पर मौजूद था, वो भी भागता है कि क्या हो गया। जाकर जैसे ही दरवाजे को खोलने की कोशिश की, दरवाजा लॉक है, नहीं खोला। फौरन से डुप्लीकेट चाबी मंगवाई, दरवाजे को लगाई, अंदर गए, देखा लड़की जमीन पर ढेर और लड़का भी जमीन पर ढेर और पास एक लड़के के पिस्टल भी पड़ा हुआ है। ये वकुआ, ये सब कुछ देखा तो खौफजदा हुआ और फौरन से पुलिस को कॉल की। अब थाना हमक इनको लगता है तो थाना हमक की नफरी मौके पर पहुंची, वकुआ देखा, तहवील में ली, हॉस्पिटल पहुंचाई पोस्टमार्टम करवाने के लिए और इस रेस्टोरेंट के मालिक से तफ्तीश की। सवाल है यहाँ पर कि ये दोनों आपस में क्या लगते थे, बॉयफ्रेंड गर्लफ्रेंड थे, कोई रिश्तेदार थे या कोई और मामला था। दोनों के नाम क्या थे, उम्रें क्या थीं और दोनों कहाँ के रिहायशी थे। लड़का कहाँ का रिहायशी था और लड़की कहाँ की रिहायशी थी। कत्ल क्यों किया गया, वजह अनाथ क्या है। आए तो दो लड़के थे, एक उठकर बाहर चला गया और एक अंदर रहा। क्या बाहर वाले को इस बात का पता था कि आज पीछे से मेरे, यानी मैं जब बाहर जाऊंगा तो पीछे से ये हरकत होनी है, या उसको नहीं पता था, वो लाइल्म था। इन दोनों ने पुलिस को क्या बताया है जो दोनों बाहर गए थे, लड़का लड़की। इसके अलावा भी बहुत कुछ ऐसा है जो इस केस में जानना बहुत जरूरी है। डिटेल्स की तरफ आती हूँ। जनाब, इस्लामाबाद का ये अफसोसनाक वाकया है। जैसे ही मुझे ये खबर पहुंची कि रेस्टोरेंट में एक लड़का और लड़की का कत्ल हो गया, मैंने फौरन से इस वकूए की तफसीलात जानने के बाद FIR ली। FIR का मतलब ये होता है कि 50% केस समझ आ जाता और FIR से फैमिली तक पहुंचा जा सकता है। जब मुद्दई होगा, नंबर लिखा होता है, नाम लिखा होता है, तो फिर उस मुद्दई से जब राब्ता किया जाता है तो फैमिली तक पहुंच जाता है इंसान। अब जनाब, FIR पढ़ी, मुद्दई के कॉलम में आई तो पता चला कि मुद्दई भाई नहीं बना, मुद्दई बाप भी नहीं बना, मुद्दई माँ भी नहीं बनी, मुद्दई कोई रिश्तेदार भी नहीं बना, मुद्दई बना रेस्टोरेंट का मालिक। बड़ी हैरानकुन बात है ये, मेरे लिए भी और यकीनन आप लोगों के लिए भी। रेस्टोरेंट मालिक का नाम है मिर्जा आफ्ताब। रेस्टोरेंट मालिक से मेरी बड़ी तफसील के साथ बात हुई है। मैंने बहुत से सवालात पूछे, मालूमात ली, तफसीलात जानी, वो मैं आपको बताने लगी हूँ। कहते हैं मिर्जा आफ्ताब, ऑनर है जो, कहते हैं लड़के का नाम है मेहरान और मेहरान की उम्र है 20 साल, लड़की का नाम है आयरा और आयरा है 25 साल की। रेस्टोरेंट मालिक मिर्जा आफ्ताब ने मुझे बताया कि रावलपिंडी कहोटा का रहने वाला लड़का है और रावलपिंडी मंदरा की रहने वाली लड़की है। दोनों एक फार्मास्यूटिकल कंपनी में जॉब करते थे। अब मेजॉरिटी केसेस में जो अच्छी कंपनीज होती हैं वो क्या करती हैं, वो अपने स्टाफ को पिक एंड ड्रॉप की सहूलत देती हैं। इसी तरह ये चूंकि फार्मास्यूटिकल कंपनी का स्टाफ था तो इन दोनों को भी कंपनी ने सहूलत दे रखी थी। रोजाना गाड़ी घर से इनको रिसीव करती, पिक करती और घर पर ड्रॉप करती छुट्टी होने के बाद, एक को कहोटा और एक को मंदरा। कंपनी चूंकि इनकी एक थी, जॉब एक जगह पर थी, गाड़ी एक थी, तो इनकी आपस में गपशप शुरू हो गई, पसंद करने लगे
اور یہ پسند بہت جلد محبت کے جنون میں بدل گئی اور ایک دوسرے سے اب یہ شادی کرنا چاہتے تھے۔ دونوں نے اپنی اپنی فیملیز کو اپنی پسند کے بارے میں بتایا۔ بدقسمتی کے ساتھ دونوں کی فیملیز رضامند نہ ہوئیں اور اعتراضات کیے۔ لڑکے والوں کو مسئلہ یہ تھا، وہ یہ کہتے تھے کہ ابھی تم بہت چھوٹے ہو، تمہاری عمر بہت کم ہے، 20 سال کے ہو، ابھی تو تم نے سیٹل ہونا ہے، بڑے ہونا ہے، پیسہ کمانا ہے، پھر جا کے شادی کا ذکر کرنا۔ لڑکی والوں کو اعتراض یہ تھا کہ ہم تمہاری شادی وہاں کریں گے جہاں پر لڑکا ویل سیٹلڈ ہو تاکہ زندگی پرسکون گزرے۔ یہ تو لڑکا اپنا بوجھ نہیں اٹھا سکتا، تمہارا کہاں سے اٹھائے گا؟ آئرہ پر فیملی کا جو پریشر تھا وہ بہت زیادہ تھا۔ میجورٹی کیسز میں لڑکی پر پریشر بہت زیادہ ہوتا ہے، لڑکے پر بھی ہوتا ہے لیکن لڑکی پر بہت ہی زیادہ ہوتا ہے۔ پابندیاں لگ جاتی ہیں، عزت غیرت کا مسئلہ بنا لیا جاتا ہے، تو جناب پریشر زیادہ تھا، وہ اپنا پیچھا چھڑوانے لگی۔ مہران بہت زیادہ پریشان تھا اس بات پر کہ فیملی کی طرف سے صاف انکار کر دیا گیا ہے شادی کے حوالے سے، اور اب کیا بنے گا؟ جبکہ آئرہ مجھے اب کسی صورت نہیں ملے گی، یہ دل میں اس کے گھوم رہا تھا، ذہن میں تھا، پسٹل لگا کر یہ آیا تھا۔ اور پھر ملاقات یہ اس بیس پر ہوئی تھی کہ شاید کوئی امید، کوئی گنجائش، کوئی راستہ آج کی ملاقات میں نکل آئی۔ جب کوئی گنجائش اور راستہ نہ دیکھا تو دل برداشتہ ہو کر مار دی، اس نیت پر کہ نہ میں رہوں گا نہ یہ رہے گی، محبت دی اینڈ، میری نہیں ہو سکی تو کسی کی بھی نہیں ہوگی۔ پہلے آئرہ کو ماری اور پھر اس کے بعد خود کو مار دیا۔ ایک لڑکا لڑکی جو باہر چلے گئے تھے، ان کا کیا معاملہ ہے؟ ریسٹورانٹ مالک مرزا آفتاب نے مجھے بتایا کہ مہران اور آئرہ کے ہونے کے کچھ دیر کے بعد وہ لڑکا واپس آیا جس کو باہر بھیجا گیا تھا، اور اس نے مجھے بتایا کہ گھر والے ان دونوں کے مان نہیں رہے تھے شادی کے لیے۔ یہ دونوں بہت دل برداشتہ ہو گئے تھے، بڑے دکھی تھے، ہرٹ تھے، دونوں ایک دوسرے سے محبت بھی بہت کرتے تھے، لیکن ہمیں اس بات کا بالکل علم نہیں تھا کہ آج یہ انہونی ہو جائے گی۔ میں صرف اور صرف مہران کا دوست تھا۔ اب یہ جو لڑکی میرے ساتھ باہر آئی تھی اٹھ کر، یہ میری کوئی گرل فرینڈ دوست نہیں ہے، یہ تو آئرہ کی دوست تھی۔ مہران نے چونکہ بات کرنی تھی آئرہ سے، تو مہران نے مجھے یہ کہا تھا کہ کھانا شانا کھا لیا، اب تم لوگ باہر بیٹھو، چکر شکر لگاؤ، ہم کچھ ضروری بات کرنے۔ ہم دونوں اٹھے اور باہر آ کہتے ہیں ہوٹل مالک، فیملی ہال میں میرے کیمرہ نہیں لگا ہوا۔ میں نے پوچھا کہ کیا فیملیز ابھی تک ٹریس نہیں ہوئی، آپ مدعی کیسے بن گئے؟ مرزا آفتاب، ریسٹورانٹ مالک، انہوں نے جواب دیا، دونوں کے ہونے کے 2 گھنٹے کے بعد ان کی فیملیز ہسپتال پہنچ گئی تھی اپنی اپنی کو ریسیو کرنے کے لیے۔ میں نے کہا کہ پھر تو پتہ چل گیا نا کہ یہ فیملی ہے، تو پھر مدعی کیوں بنے بھائی؟ تو جواب یہ آیا کہ والدین تو 2 گھنٹے بعد آ گئے تھے ہاسپٹل میں۔ مجھے یہ کہا گیا تھا کہ آپ کے چونکہ ریسٹورانٹ میں یہ وقوع ہوا، دیکھا، تو آپ یہ سب کچھ ہمیں تحریر کر دیں کہ وہاں پر کیا ہوا، کیسے ہوا۔ میں نے لکھ کر دے دیا، اور پھر مجھے یہ کہا کہ آپ کو مدعی بنانے لگے ہیں۔ میں نے کہا بنا دو، بات اتنی سی ہے۔ مجھے ریسٹورانٹ مالک سے گفتگو کر کے، بات کر کے ایسا محسوس ہوا کہ بڑا ہی کوئی سیدھا سادہ سا آدمی ہے۔ عمومی طور پر وہ کیسز جس میں نامعلوم حالات و واقعات یا شناخت نہیں ہوتی، اس میں ریاست کو مدعی بنا دیا جاتا ہے۔ ریاست میں آپ کا سب انسپیکٹر ہو سکتا ہے، انسپیکٹر ہو سکتا ہے، کوئی بھی ہو سکتا ہے، لیکن یہاں پر ایسا نہیں ہوا۔ یہاں پر ریسٹورانٹ کے مالک کو مدعی بنا دیا گیا۔ میسج میرا یہاں پر یہ ہے آپ تمام لوگوں کو، دیکھنے والوں کو، ہزاروں لڑکے اور لاکھوں لڑکیاں ایسی ہیں، ایسے کیسز ہیں جن میں فیملیز نہیں مانتی شادی کے لیے۔ اب 20 سال کی عمر اور 25 سال کی عمر وہ عمر ہوتی ہے جس میں مستقبل کا نہیں پتا، بس جنون ہی جنون ہے، ٹین ایج کہلاتی ہے۔ دل برداشتہ ہو کے اپنا خاتمہ اور پھر دوسرے کا خاتمہ کبھی بھی کسی مسئلے کا حل نہیں ہوتا۔ جس وقت خدا نخواستہ انسان کا ایکسیڈنٹ ہوتا ہے، چوٹ لگتی ہے، کوئی توبہ استغفار، ہڈی ٹوٹ جاتی ہے، تو بندہ اس ٹائم کیا کہتا ہے؟ بس اس سے زیادہ برداشت نہیں کر سکتا، مرنے لگا۔ ٹھیک 2 دن کے بعد وہ درد کو بھول بھی جاتا ہے۔ تو ہمیشہ وقت کے ساتھ ساتھ چیزیں سیٹل ڈاؤن ہو جاتی ہیں۔ یہ محبت وقت کے ساتھ ساتھ بھول بھی جانی تھی اگر زندگی چلتی رہتی۔ تو میرا میسج تو تمام ٹین ایجرز کے لیے یہی ہے، دل برداشتہ ہو کے اپنے لیے مصیبت، دوسرے کے لیے مصیبت بالکل نہیں بنانی چاہیے۔ چیزوں کے ساتھ، وقت و حالات کے ساتھ ڈھل جانا چاہیے، اسی میں بہتری ہے۔ شکریہ۔